السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کچھ لڑکیاں کہتے ہیں چہرے کا پردہ نہیں ہے، تو ان لڑکیوں کے لیے یہ ویڈیو دیکھنا لازم ہے۔ سب سے بڑا چہرہ، اب جو لوگ کہتے ہیں چہرے کا پردہ نہیں ہے تو خدا کے بندوں پھر پردے کی ضرورت کیا؟ نسوانی حسن اگر اس میں اٹریکشن ہے وہ کہاں ہوتا ہے؟ سب سے بڑھ کر مظہر اول کون سا ہے؟ نسوانی حسن کا چہرہ ہی تو ہے۔ اب میں ذرا شرم کے ساتھ کہہ رہا ہوں، لیکن یہ اپنی شاعری کے کچھ الفاظ آپ کو سنا رہا ہوں۔ یہ لب لالین کہاں ہوتے ہیں؟ تو ہے سب کچھ چہرے پر ہوتے ہیں یا کہیں اور ہوتے ہیں؟ یہ عارض گلگون یہ کہاں ہوتے ہیں؟ چہرے پر ہوتے ہیں یا کمر میں لگے ہوتے ہیں؟ یہ چاہے زقن، تھوڑی میں اگر کچھ کھڈا پڑا ہوا ہو، چاہے زقن، یہ تعریفیں جو شاعری میں ہوتی ہیں یہ کہاں ہوتا؟ یہ بجگاں کے تیر یہ کہاں ہوتے ہیں؟ یہ نرگسی آنکھیں یہ کہاں ہوتی ہیں؟ اور ستواں ناک یہ کہاں ہوتا؟ چہرہ ہی تو ہے سب سے بڑی اٹریکشن، تو چہرہ اسی کو نہ چھپایا تو پھر اور کیا چھپایا؟ لیکن کوئی سمجھتا نہیں نا۔